ناجائز چالان اور مقدمات ختم کرو، کسٹم حکام کو ہراساں کرنے سے روکو۔ گڈس ٹرانسپورٹرز کا احتجاج دوسرے روز میں داخل ہو گیا، ٹرانسپورٹرز نے شالم مارکیٹ تک ریلی بھی نکالی۔ مظاہرین نے بتایا کہ پورے پنجاب میں ٹرک اڈے بند ہیں، مطالبات منظور نہ ہوئے تو شہر کے داخلی اور خارجی راستے بھی بند کر دیں گے۔ مارکیٹوں میں بالکل سنسان کی علامت ہو گئی ہے، کوئی ہمارا مال پنجاب کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے شالم مارکیٹ، یہاں پہ مال آتے ہیں، اڈوں پہ مال جاتے ہیں، پھر چھوٹے شہر میں ٹرانسفر ہوتے ہیں۔ جب ان لوگوں کو مال ہی نہیں جائیں گے، مال یہ لوگ ان کو پہنچائیں گے نہیں، ہمارے پاس گاہک آئے گا نہیں، یہ تو بہت بڑا پہیہ جام ہو جائے گا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ مطالبات کی منظوری تک ہڑتال کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کیمرامین اظہر بشیر کے ساتھ عبد القادر مدنی، لاہور نیوز۔